الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون صدق الله العظيم در چشم حقیقت بین در چشم حقیقت بین واللہ معمائی در چشم حقیقت بین واللہ معمائی مولائے ہما بندہ اور ہم بندہ مولائی معزز حاضرین اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پہ بے انتہا فضل احسان ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اللہ تعالی کا فضل ہے احسان ہے کہ اس نے اہل سنت والجماعت کو سر کی آنکھیں بھی دی اور دل کی آنکھیں بھی دی. سر کی آنکھیں بھی ہمیں ملی ہیں اور دل کی آنکھیں بھی ملی ہیں. سر کی آنکھ کا مل جانا یہ بڑی بات نہیں, یہ صحیح ہے کہ ان آنکھوں کا شکر ہم سے ادا ہو نہیں سکتا. ان آنکھوں کا یہ آنکھیں بڑی نعمت ہیں. نابینا سے پوچھئے کہ بصارت کی ویلیو کیا, گونگے سے پوچھئے کہ کلام کیا ہے, بہرے سے پوچھئے کہ سماعت کیا ہے. چونکہ ہمیں نعمت مل چکی ہے, نعمت ہمارے پاس ہے, ہمارے پاس قدر بھی نہیں ہے. جب تک نعمت رہتی ہے قدر نہیں رہتی, جب نعمت چلی جاتی ہے زائل ہو جاتی ہے قدر شروع ہو جاتی ہے. قدر نعمت بعد زوال. نعمت کی قدر کب ہوتی بابو؟ جب زوال زائل ہو جاتی ہے نعمت. یہ صحیح ہے کہ آنکھیں بڑی نعمت ہیں, یہ سر کی آنکھیں بڑی نعمت. اگر یہ آنکھ نہیں ملتی تو مناظر رہتے ہمارے لیے نہیں رہتے. حسین و جمیل بی بی سامنے آتی مگر کیا فائدہ, اس کے حسن کو ہم خود نہیں دیکھ سکتے, دوسرے دیکھتے. یہ آنکھ بہت بڑی چیز ہے. مولا تعالیٰ فرماتے ہیں الم نجعل له عینین, اے بندے کیا ہم نے تجھے دو آنکھیں نہیں دی؟ کتنی بڑی دولت سے ہم نے تجھے سرفراز فرمایا, کبھی تو نے آنکھوں کا شکر ادا کیا؟ یہ نہیں ملا, وہ نہیں ملا, وہ نہیں ملا, وہ بلڈنگ نہیں ملی, یہ دولت نہیں ملی, فلاں چیز نہیں ملی, فلاں چیز نہیں ملی. ارے جو ملی ہے اس کا تم نے کیا شکر ادا کیا؟ ان آنکھوں کا کبھی ہم نے شکر ادا کیا؟ کل اللہ تعالیٰ اگر ہم سے پوچھے کہ اے میرے بندے اتنی بڑی دولت, اگر کوئی آپ سمدانی سے آ کے کہے کہ سمدانی میں تجھے 2 کروڑ روپیہ دیتا ہوں دو آنکھیں دے دے, تو کیا سمجھانی دو آنکھیں دے دے گا؟ کہے گا نہیں بابا نہیں, 2 کروڑ کی ضرورت نہیں, یہ دو آنکھیں کروڑ ہار روپیوں سے بھی زیادہ ہیں. یہ آنکھیں اگر رہ گئیں تو میں کروڑ ہار روپیہ کما لوں گا, مجھے تیرے 2 کروڑ کی ضرورت نہیں. ارے 2 کروڑ تو 2 کروڑ ساری دنیا بھی اگر دیتے اور کوئی کہے کہ آنکھ دے دے تو کوئی آنکھ نہیں دے گا, یہ ایک آنکھ نہیں دے گا. اتنی بڑی دولت. مولا فرماتے علم نجعل له عینین, اے بندے کیا ہم نے تجھے دو آنکھوں سے نہیں نوازا؟ کتنی بڑی دولت ہے. مگر یہ نعمت کبھی کبھی زحمت بھی بن جاتی ہے. یہ نعمت نعمت رہتی ہے, اگر اسے صحیح راستے پہ لگائیں گے تو یہ نعمت, اگر غلط راستے پہ لگائیں گے تو کل بروز محشر آنکھ والا پچھتائے گا اور کہے گا کہ مولا تو مجھے آنکھ نہیں دیتا تو اچھا تھا, ان آنکھوں نے مجھے برباد کر دیا. ان آنکھوں سے اگر آپ قرآن کو دیکھیں گے تو یہ آنکھیں فائدہ پہنچا رہی ہیں, یہاں بھی فائدہ پہنچائیں گی وہاں بھی. اگر ان آنکھوں سے ان چیزوں کو دیکھیں گے جن چیزوں کے دیکھنے سے مولا نے منع فرمایا ہے تو کل کا دن حشر میں قیامت کے دن پچھتائے گا بندہ کہ کاش مجھے آنکھ ہی نہیں ملی ہوتی. تو آنکھ نعمت بھی ہے زحمت بھی بن جاتی ہے, سماعت نعمت ہے. بہرے سے پوچھئے کہ سماعت کی کیا ویلیو ہے,
کیا زحمت ہے، مگر یہ سماعت کبھی زحمت بھی بن جاتی ہے، نقصان پہنچانے والی چیز بھی بن جاتی ہے، مگر یاد رکھیں دل کی آنکھ کبھی نقصان نہیں پہنچاتی، سر کی آنکھ کبھی فائدہ پہنچاتی ہے کبھی نقصان۔ نہیں سمجھ میں آئی بات؟ ان آنکھوں سے بیٹا اگر تم قرآن کو دیکھیں گے تو ثواب، بری بات بری چیز کو دیکھیں گے، غیر عورت کو دیکھیں گے تو آنکھوں کا زنا ہے اور اس پر عذاب ملے گا۔ یہ سماعت جو ملی ہے بڑی دولت ہے، اگر ان سے اچھی باتیں آپ سنیں گے، حضور کی بدعت سنیں گے، اولیاء کا تذکرہ سنیں گے تو ثواب ملے گا، اگر کوئی بری بات سنیں گے، غیبت سنیں گے، بری گالیاں سنیں گے تو کیا ہوگا؟ سماعت کے ذریعے سے آپ کو عذاب پہنچے گا، بصارت کے ذریعے سے آپ کو عذاب پہنچے گا، گویائی کے ذریعے سے آپ کو عذاب پہنچے گا۔ گویائی ثواب بھی پہنچاتی ہے، عذاب بھی پہنچاتی ہے۔ نہیں سمجھ میں آ رہی بات؟ اگر اچھی باتیں آپ اپنی زبان سے بولتے رہیں گے تو ثواب ملے گا، اگر اسی زبان سے اگر غلط بات کہیں گے تو عذاب پہنچے گا۔ تو سر کی آنکھیں آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتی ہیں، نافع بھی پہنچا سکتی ہیں، مگر دل کی آنکھیں، دل کی آنکھیں جسے مل جاتی ہیں نفع ہی نفع، دل کی آنکھ جس کی کھل جاتی ہے، دل کی آنکھ جس کی کھل جاتی ہے وہ سر کی آنکھوں کی پرواہ نہیں کرتا، جس کی دل کی آنکھ کھل جاتی ہے وہ سر کی آنکھوں کو بند کر لیتا ہے، کہتا ہے کہ مجھے یہ مناظر کی ضرورت ہی نہیں، وہ آنکھ ملی ہے، وہ آنکھ ملی ہے جس سے منظر کا خالق نظر آتا ہے، ان آنکھوں سے مناظر نظر آتے ہیں، دل کی آنکھوں سے جلوہ محبوب نظر آتا ہے، ان آنکھوں سے زمین نظر آتی ہے، دل کی آنکھ سے زمین کا پیدا کرنے والا نظر آتا ہے، ان آنکھوں سے آسمان نظر آتا ہے، دل کی آنکھ سے آسمان والا نظر آتا ہے، ان آنکھوں سے جھاڑ نظر آتا ہے، درخت نظر آتا ہے، شجر و حجر نظر آتے ہیں، دل کی آنکھوں سے خالق اشیاء نظر آتا ہے۔ نہیں سمجھ میں آئی بات؟ شے کا دیکھنا کبھی فائدہ پہنچاتا ہے کبھی نقصان، مگر اشیاء کے خالق کا دیکھنا ہمیشہ فائدہ پہنچاتا ہے، تو وہ خالق اشیاء ان آنکھوں سے نظر نہیں آتا اور محبوب خالق ان آنکھوں سے نظر نہیں آتا، پھر کن آنکھوں سے نظر آتا ہے؟ دل کی آنکھوں سے نظر آتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ در چشم حقیقت بین، در چشم حقیقت بھی واللہ معمائی، اے میرے محبوب، اے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو جس کی رسائی حقیقت تک پہنچ ہو جاتی ہے، جس کی دل کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، جو حقیقت کو دیکھنے لگتا ہے، اس کی نظروں میں آپ ایک معمہ ہیں، سمجھ نہیں سکتا یا رسول اللہ، جس کی دل کی آنکھ کھل جاتی ہے، جو حقیقت کو دیکھتا ہے اس کے نظروں میں رسول ایک معمہ نظر آتے ہیں۔ مولا ہمہ بندہ